बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, आज जुम्मा है और इस वक्त पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जो एक लड़ाई कशीदगी की सूरत हाल है वो बढ़ती जा रही है। रात गए ये कशीदगी का सिलसिला जारी रहा और जंग की सूरत हाल है और इस वक्त पाकिस्तान को इत्तेहाद की ज़रूरत है और कुछ चीज़ों को, बुनियादी चीज़ों को देखने की भी ज़रूरत है। वो आज हम गुफ्तगू करेंगे। इसके ऊपर भी अहम और बड़ी डेवलपमेंट सियासी मंजरनामे से है। इमरान खान साहब की सेहत को लेकर एक बार फिर डिस्कशंस वफाकी दारुल-हुकूमत में शुरू हो चुकी है और कुछ प्रोपेगेंडा सेल्स जो है एक बार फिर मुतहर्रिक हुए हैं और उन्होंने एक बार फिर इमरान खान की बहनों को डिस्क्रेडिट करने की कोशिश की है। लेकिन इस दफ़ा गवाही उस कैंप से आई है जिस कैंप को ये कहा जाता है कि वो इमरान खान की बहनों के मुखालिफ हैं। मेरी मतलब बुशरा बीबी की फैमिली की तरफ से इमरान खान की बहनों के हक़ में बड़ी गवाही आई है और वो तमाम तर जो साजिशें थी वो सारी ख़त्म होकर रह गई हैं। आगाज़ भी इसी खबर से करते हैं क्योंकि कई दिनों से इमरान खान साहब की सेहत को लेकर काफ़ी ज़्यादा पाकिस्तान के अंदर टेंशन मौजूद है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडरशिप के ख़िलाफ़ रीमा खान साहबा, नूरीन खान साहबा और उज़्मा खान साहबा, जो कि इमरान खान साहब की तीनों बहनें हैं, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। PTI की लीडरशिप को लताड़ा सवालात किए कि वो कहाँ हैं। सुहेल अफरीदी, उसको सलमान अकरम राजा, सलमान सफदर साहब को उन्होंने कहा कि वो तो आए हुए होते हैं लेकिन ये लोग किधर हैं। लतीफ़ खोसा का नाम लिया, बैरिस्टर गौहर का नाम लिया, इसके अलावा अली बुखारी का नाम लिया, उन्होंने बैरिस्टर अली ज़फ़र का नाम लिया और भी बहुत सारे लोगों का नाम लिया और लीडरशिप से सवाल किया कि वो कहाँ हैं। अगर वो इमरान खान के बयानिया का बोझ नहीं उठा सकते तो फिर वो ओहदे छोड़ दें। और फिर पार्टी से मैंडेट भी वापस लिया। उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बतौर पार्टी इमरान खान की सेहत से मुतालिक फैसले करने का मैंडेट नहीं रखती। ये मैंडेट हमारे पास है और डॉक्टर्स के पास है और इमरान खान के ज़ाती मुआलजीन के पास है, ये फैमिली के पास है। और जो फैमिली से और खान साहब की सेहत से मुतालिक जो भी फैसले होंगे वो फैमिली करेगी, ना कि पार्टी करेगी। तो उन्होंने कहा कि जो बातें मोहसिन नकवी की तरफ से आ रही हैं उनका काउंटर बैरिस्टर गौहर की तरफ से क्यों नहीं किया जा रहा। खैर, एक तरह कई दिनों से एक बहस चल रही थी और कल हमने देखा कि नईम अशरफ भट्ट साहब, जो कि ARY TV के हेड ऑफ इन्वेस्टिगेशन सेल हैं, उन्होंने एक ख़बर दी और उस खबर के अंदर उन्होंने ये क्लेम किया कि बुशरा बीबी के ज़रिए इमरान खान ने बहनों को कोई ऐसा पैगाम नहीं दिया जिसके ऊपर बहनें जो हैं वो जिस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही हैं या फिर वो जिस तरीके से माहौल बना रही हैं कि उनकी सेहत के लिए आवाज़ उठाएं, बल्कि उन्होंने ये पैगाम दिया है कि वकला अदालतों में प्रेशर बढ़ाएं ताकि मुकदमात फिक्स हों और मेरी पर्सनल डॉक्टर तक रसाई के लिए आवाज़ उठाएं। और मतलब ये पैगाम उन्होंने कहा कि डॉक्टर्स के लिए था या फिर वकला के लिए था, बहनों के लिए नहीं था। वो ये क्लेम कर रहे हैं। अब ये कैसा था क्लेम जो कि सीधी सी बात ये है कि ये बहनों को डिस्क्रेडिट कर रहे थे कि बहनों के लिए तो कोई पैगाम ही नहीं आया इमरान खान की तरफ से। पैगाम डॉक्टर्स के लिए आया था और बाकियों के लिए आया था, फैमिली के लिए तो वो था ही नहीं। अब मरियम रियाज भट्टू साहबा, जो कि बुशरा बीबी की बहन है, बुशरा बीबी की भाभी और बेटी मिलती हैं उनसे और इमरान खान साहब का पैगाम आता है और वो ट्वीट करती हैं नईम अशरफ भट्ट की खबर को कोट करके और ये कह रही हैं कि ये जो खबर इन्होंने दी है ये गलत है, ये फेक है, ये फेक ही है। और बहुत सारे सहाफ़ियों ने मुझसे ये सवालात किए हैं कि क्या वाकई ऐसा हुआ है। तो उन्होंने बड़ी वजाहत के साथ ये लिखा कि 3 दफ़ा बुशरा बीबी के साथ उनकी फैमिली की मुलाकात कराई गई है और तीनों बार जो चीज़ें मुझे बताई गई हैं उसमें मैं पब्लिकली उन तमाम चीज़ों को हाईलाइट करती हूँ या फिर पैगाम दे देती हूँ। उसमें इमरान खान की आंख का मसला हो, इमरान खान की सेहत का मसला हो, इमरान खान के चेकअप का मामला हो, वो सारे का सारा पब्लिक करती हूँ। और इमरान खान साहब की बहनों के हवाले से भी जो पैगाम आते हैं वो मैं खुद अलीमा आपा लिखा, उन्होंने लफ्ज़ अलीमा आपा को टैग भी किया है कि मैं उनको बताती हूँ। और ये जो खबर दी गई है ये बिल्कुल गलत है। मतलब सीधा सा ये है कि अलीमा खान साहबा या बहनों के लिए इमरान खान का पैगाम आता है। और उन्होंने फिर ये भी कहा कि हम पूरी फैमिली इमरान खान और बुशरा बीबी की सेहत उनकी रिहाई के लिए इकट्ठे हैं। अब सिंपल बात यह है कि वो जो नईम अशरफ भट्ट साहब ने ये खबर देने की कोशिश की है, कि उसको डिस्क्रेडिट करने की कोशिश की है, ये सारी PTI के अंदर भी चल रही है। मिसाल के तौर पर PTI के अंदर बड़ी बहस होती है कि अलीमा खान हावी हो गई हैं, अलीमा खान मामलात चला रही हैं, अलीमा खान सियासी मामलात के अंदर मुदाखलत कर रही हैं, अलीमा खान टेक ओवर कर लेती हैं, अलीमा खान जी हैं वो अंडू कर देती हैं चीज़ें, वीटो कर देती हैं चीज़ों को। मतलब ये कि बड़े बड़े तज्जानिगार भी, एस्टैब्लिशमेंट की हिमायत याफ्ता लोग भी ये सारी बातें कर रहे होते हैं और वो सारे के सारे अलीमा खान पे तंग हैं। अब अलीमा खान के ख़िलाफ़ कौन है? मोहसिन नकवी अलीमा खान के ख़िलाफ़, मुस्लिम लीग नून अलीमा खान के ख़िलाफ़, पीपल्स पार्टी अलीमा खान के ख़िलाफ़, हाँ जी, शेर अफजल मरवत अलीमा खान के ख़िलाफ़, अली अमीर खान गड्ढापुर अलीमा खान के ख़िलाफ़। और अगर
باقی پی ٹی آئی کی سینئر ٹاپ لیڈرشپ کے ساتھ اگر آپ آف دا ریکارڈ گپ شپ کر لیں، ویسے کوئی گپ شپ کر لیں، تو وہ بھی علی مخان کے خلاف۔ اور تو جب دھرنا ان کا پارلیمنٹیرین کا چل رہا تھا، تب بھی چیزیں ساری علی مخان صاحبہ کے خلاف جا رہی تھیں۔ اب بات یہ ہے کہ وہ عمران خان کی بہن ہے، ٹھیک ہو گیا، وہ اگر عمران خان کے لیے آواز اٹھانا بند کر دیں تو میں گارنٹی سے کہتا ہوں کہ پی ٹی آئی کا کوئی رہنما عمران خان کی طرف جائے گا ہی نہیں۔ جیسے وہ ملاقات کے اوپر پابندی لگا دیتے ہیں، یہ جائیں گے ہی نہیں۔ صرف اتنا دیکھنے کے وائس چیئرمین ہے پاکستان تحریک انصاف کے شاہ محمود قریشی یا پھر باقی لوگ جو ان کے پاس ملاقات کے لیے نہیں جاتے، عمران خان سے ملاقات کے لیے جاتے، ملاقات نہیں ہوتی تو باقی کی طرف نہیں جاتے، ٹھیک ہو گیا۔ سال ڈیڑھ سال تک عدالتوں کی طرف نہیں جاتا کہ بھئی عمران خان کا کیس لگا دو، عمران خان کا مقدمہ لگا دو۔ پارلیمنٹ کے اندر حکومت کے ساتھ بیٹھے ہیں، مذاق اڑائے جا رہے ہیں، گپ شپ لگائی جا رہے ہیں، لیکن نام نہیں لیتے۔ اگر وہی بات، اگر بہنیں عمران خان کی آواز اپنے بھائی کے لیے نہیں اٹھائیں گی تو یہ پارٹی ان کو بھول جائے گی، اور بہنیں اگر ان کے اوپر پریشر بلڈ کر رہی ہیں تو اس کو ڈسکریڈٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ تو بھلا ہو مریم ریاض بٹو صاحبہ کا کہ انہوں نے ٹویٹ کر کے ساری کی ساری ان کی ایسی کی تیسی پھیر دی، ان کو کڑکا کے رکھ دیا۔ اب ان کے پاس پیچھے کیا بچا؟ کچھ بھی نہیں۔ تو یہ جو کوشش تھی عمران خان کی بہنوں کو ڈسکریڈٹ کرنے کی، وہ ختم ہو گئی ہے، یہ اٹیمپٹ ناکام ہوئی ہے، اور اب بڑی کیٹیگوریکلی پوزیشن میں آ چکے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز، آ چکے ہیں کہ لیڈرشپ کے اوپر بڑے سخت سوالات کر رہے ہیں۔ اور تو اور میں حیران ہوں کہ سہیل خان افریدی جیسے شخص جو کہ عمران خان کے ساتھ شاید ہی کوئی اور اس سے زیادہ مخلص ہے جتنا سہیل افریدی صاحب مخلص ہیں، ان کے اوپر بھی لوگ کویسچنز اٹھا رہے ہیں۔ کیوں کویسچنز اس لیے اٹھائے جا رہے ہیں کہ آپ بھائی ڈی جی آئی ایس آئی سے مل لیتے ہیں، وزیر اعظم سے مل لیتے ہیں، کور کمانڈر سے مل لیتے ہیں، محسن نقوی سے مل لیتے ہیں، باقی لوگوں سے مل لیتے ہیں، لیکن آپ عمران خان کی ملاقات کی نہیں کرا سکتے۔ لوگ سوال کریں گے۔ یہ میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ اگر سہیل خان افریدی ٹھیک ہے، اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ صوبے چلانے کے لیے، یہ کرنے کے لیے وہ کر رہے ہیں، تو پھر تو ٹھیک بات ہے، لیکن بات یہ ہے کہ جن جن چیزوں کے اوپر آپ کے ساتھ کمٹمنٹ ہوئی تھی، کیا وہ پوری ہوئی ہیں؟ کیا ڈرون اٹیک روکنے کی بات ہوئی تھی، کیا وہ کمپلیٹ کی گئی ہے؟ کیا افغانستان کے ساتھ بات چیت کے اوپر جو خان صاحب کے احکامات تھے، کیا اس کے اوپر آپ کے ساتھ کمٹمنٹ ہوئی، وہ ہوئی ہے؟ تو چیزیں جو ہے وہ سیدھی سی بات یہ ہے کہ سہیل افریدی کو ڈسکریڈٹ کر دیا گیا ہے، ان کو ڈسکریڈٹ کرنے کی اٹیمپٹ کی گئی تھی، وہ پہلے ناکام ہو رہی تھی مسلسل ان کے موقف کی وجہ سے، لیکن اب ان کو ڈسکریڈٹ کر دیا گیا ہے اور وہ ڈسکریڈٹ ہو چکے ہیں۔ تو مطلب یہ وہی کہ پی ٹی آئی کے ورکرز اب سہیل افریدی کے اوپر بھی کرٹیسزم کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی اس سے سپیئر نہیں ہے۔ سو فی الحال تو میرے خیال میں اگر حکومت محسن نقوی صاحب کسی شخص کی یا کسی خاتون کی یا بہنوں کے مخالف ہیں، اور پی ٹی آئی کی جماعت کے اندر سے بھی لوگ اس کے مخالف ہوں گے، تو سمپل سی بات یہ ہے کہ پھر تو خان صاحب کی جو بہنیں ہیں ان کا قد بھی بڑھے گا، اور لوگوں کے اندر ان کی مقبولیت بھی اور ان کی قدر اہمیت بھی بڑھے گی، اور پی ٹی آئی کے ورکرز کے پوائنٹ آف ویو سے اگر ہم بات کریں تو بھی وہ ظاہر بہنوں کے اوپر زیادہ ٹرسٹ کریں گے۔ تو ایک تو چیز ہوگی۔ دوسری چیز، افغانستان اور پاکستان کے درمیان اس وقت کرائسس کی صورتحال ہے۔ کئی روز پہلے ایشو ہوا پاکستان اور افغانستان کا، بالخصوص پاکستان میں مسلسل دہشت گردی کے جو واقعات بڑھ رہے ہیں، ان کے تانے بانے تحریک طالبان پاکستان سے ملتے ہیں، تحریک طالبان پاکستان کی تانے بانے افغانستان سے ملتے ہیں، اور افغانستان سے جو لنک ہوتا ہے وہ انڈیا کے ذریعے ہوتا ہے، راہ کے ذریعے ہوتا ہے، چاہے وہ بی ایل اے ہو، ٹی ٹی پی ہو۔ پاکستان کے دونوں جو بڑے صوبے ہیں، ان کے اندر ان کا مطلب یہ ہے کہ اثر و رسوخ بھی ہے، ان کے لنکس بھی ہیں، ان کے آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ ایک کنیکشن ہے جو کہ پاکستان کے اندر بدامنی پھیلا رہا ہے۔ پاکستان کی مسجدیں، درگاہیں، امام بارگاہیں ہوں، بازار ہوں، کچہری ہوں، بازار ہوں، محفوظ نہیں ہیں۔ 3 ہفتے پہلے ایک جمعہ ہوا، اور جو امام بارگاہ ترلئی کلاں ہے، وہاں پر جو جمعے کی نماز میں جس طریقے سے خون کی ہولی کھیلی گئی، اس کی مذمت تک بھی ان درندوں کی جانب سے نہیں کی گئی۔ ظاہر سی بات ہے پاکستانی شہید ہوئے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ ہمارے جو ادارے ہیں ان کی پہلی ذمہ داری یہی ہے کہ وہ لوگوں کو تحفظ فراہم کریں، حکومتوں کا یہ کام ہے وہ تحفظ فراہم کریں۔ آپ کو حملے کے بعد پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کنیکشن کہاں سے، حملے سے پہلے کیوں نہیں پتہ چل جاتا، تو اس کے اوپر بھی ہمیں کام کرنا پڑے گا۔ بارڈرز کو مزید سیکیور ہمیں کرنا ہوگا، ظاہر سی بات ہے ان کی ذمہ داری ہے، ظاہر ہے۔ لیکن پھر جب آپ اس طرح سے دہشت گردی کو بیک کریں، اور پھر افغانستان کے ساتھ پاکستان کے صدراعظم سے، یعنی کہ عمران خان وزیر اعظم تھے تو ان کے حق میں آواز بلند کیے ہوتے تھے پاکستان کی ریاست، او آئی سی کی کانفرنس کروائیں، وزراء خارجہ کی کانفرنس کروائیں، مطلب بڑے بڑے اداروں کے اندر پاکستان نے آواز بلند کی، انٹرنیشنل کمیونٹی سے پاکستان نے اپیل کی کہ ہیومینٹیرین کرائسس پیدا ہو سکتا ہے۔ اب وہی پاکستان ہے کہ جو افغانستان کے اوپر حملے کر رہا ہے، یا پھر وہاں سے بھی اٹیکس ہو رہے ہیں، تو ظاہر ہے پاکستان کلیئر پوزیشن رکھتا ہے کہ ٹی ٹی پی ہو یا پھر انڈین سپانسر جتنے بھی الخارج دہشت گرد ہیں، ان کی جو لنکس ہیں
ان کو ختم کرنے میں ہماری معاونت کریں، ہم آپ کو تعاون کرتے ہیں، یا آپ ان کو ختم کریں۔ اگر آپ ان کو ختم نہیں کرتے، الٹا آپ ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں، ان کی سہولت کاری کر رہے ہیں، ان کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں، تو پھر پاکستان ظاہر ہے اپنے لوگوں کے تحفظ کے لیے چیزوں کو یقینی بنائے گا، اور پاکستان ایئر فورس نے وہاں پر اٹیک کیے۔ تو رات سے کشیدگی کا عمل جاری ہے، اور دونوں طرف سے کلیم زیادہ کیے جا رہے ہیں کہ ہم نے اتنے بندے مار دیے، ہم کریں ہم اتنے بندے مار دیے۔ بہرحال جو بھی ہے، اس کو میرے خیال میں اب جو انٹرنیشنل جو فرینڈز ہیں دونوں ممالک کے، وہ شاید چیزوں کو سیٹل ڈاؤن کروائیں۔ لیکن ایک بات تو کیٹیگوریکلی ہے کہ ٹی ٹی پی کے خلاف پاکستان نے سٹینڈ لیا ہے، اور وہ شاید آخر تک لیں بھی صحیح۔ لیٹس سی کہ افغانستان کب تک اور کس وقت تک اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرتا ہے۔ یہ تھا آج کا ویلاگ، مجھے اجازت دیجیے، اللہ ہم سب کو حامی ناصر ہو۔